مالک رضوان جی میلے کے اتنے پہلے کیٹ واک کریں مطلب اپنے اوٹ کے نال راؤنڈ لوگ پورے پیڑ کا. السلام علیکم جی دوستو, دیکھو ملک صاحب دیکھ کے سارے اپنے دوستوں کے پیڑ کے بچ گھن کے پورا راؤنڈ لگا ہے ملک رضوان نال ویلا منڈا بھی آمن والے ساری ویڈیو دیکھنا فل انجوائے کرے سو چس پاسے میلے بھی فسوں روزی مطلب سارے کلچر کا جو فیسٹیول نہ دکھاؤ سی ویلا منڈا کے گاؤں جا کے بالکل نال میلا لگا پہ ماحول انٹری چیک تھی دیکھی ویڈیو ہوں تک میلا دکھے ہیں چس آسے تو سارے چینل کو سبسکرائب کر کے یہ جی فی الحال میلا شو کرنے تو پہلے کیٹ واک کرنے پین اپنے اٹھا کوئی دے گن کے تاکہ ایک راؤنڈ لا کے بلا میلے کا باقاعدہ افتتاح تھی ویسے نہ تو این پاس ایک پارٹی دے اٹھی کچھ کھڑے تو این پارٹی دے اٹھ رہے کو ماشاء اللہ کتنے نے ڈوری والا آدھن بھی بلا ہک پکڑ کے کو بھجتا رہتا ہے بلا اتنے اندر چڑھ کے بہن اوپر چڑھی والا اٹھا دیں ملک صاحب کی سوار ہے رضوان پیچھے کیا بات ہے جی کیا بات ہے سوار ہے جی ملک صاحب ملانا رضوان پیچھے اون دے نال میرا پے کیا بات ہے چڑیا اٹھا گئے ملک صادق صاحب سوار اٹھنے کو ڈرتے ہیں رضوان کو واسطے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے